प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत के दो जोकर्स के बारे में जो एक बार फिर पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बनाने की जो है वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो बात करते हैं पहले जोकर के बारे में। आप सब जानते ही हैं इसे, पाकिस्तान का साबिका वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब तो खैर ये कई बार रहा है। नाम है इसका शोबाज शरीफ। अपनी शोबाजियों की वजह से जो है ये साहब बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। ये एक छोटा सा क्लिप आप देखें, ये साहब क्या हरकतें कर रहे हैं और क्या फरमा रहे हैं, ये आप देखें, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। वो लाडला है या कोई और लाडला है, उसको जिस तरीके से ये सहूलतें दी जा रही हैं और फैसले दिए जा रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है। हमें इसके ऊपर दिलजमी के साथ और यकसुई के साथ हमें इंसाफ के बोलबाले के लिए बात करनी चाहिए। अगर एक कौमी मसला हो और एक सूबे की अदालत उस कौमी मसले का फैसला करे, तो मैं समझता हूं कि आज जो हमारे लीगल ईगल्स हैं इस मुल्क के अंदर, ये उनका काम है कि इस मामले को, इस इशू को उठाएं ताकि 8 फरवरी का जो इलेक्शन है वो इंसाफ की बुनियादों पर वो ज़हूर पजीर हो और पाकिस्तान इलेक्शन के नतीजे में एक पार्लियामान जो है वो मार्ज वजूद में आए, हुकूमत कायम। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने देखा और सुना। अब ये इमरान खान को जो है वो लाडला कह रहा है कि भाई ये लाडला है या फिर कोई और लाडला हो। भाई लाडला तेरा भाई है, इमरान खान लाडला नहीं है। अब प्यारे पाकिस्तानियों, आपको मालूम है कि इलेक्शन कमीशन ने जो है वो ये जो पीटीआई का बल्ले का निशान था, इंतखाबी निशान, वो वापस ले लिया था। उसके बाद जो है वो पेशावर हाई कोर्ट का जो है वो फ़ैसला आया और उसको जो है उन्होंने कलअदम करार दे दिया इलेक्शन कमीशन के उस फैसले को, और कहा कि जी ये जो बल्ला इंतखाबी निशान है ये पीटीआई को वापस किया जाए। तो इस पे जो है इन साहब को बड़ी तकलीफ़ हुई। इन्होंने आगे पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और कहा कि भाई ये तो इमरान खान को जो है वो लाडलों वाला सलूक किया जा रहा है, बड़ी जो है वो इसको सहूलतें दी जा रही हैं। वो भाई लाडला तेरा भाई। और ये साहब फरमाते हैं कि जी ये कौमी मसला है, तो सूबाई अदालतों को जो है इसके ऊपर फ़ैसले ही नहीं देने चाहिए। बल्ला लेना ना लेना ये कौमी मसला है, तो सूबाई अदालत को कोई हक़ ही नहीं पहुंचता कि वो इसके ऊपर जो है वो फ़ैसला करे। तो लिहाजा जो है वो कानूनदान इकट्ठे हो जाएं और इसके ख़िलाफ़ जो है वो आप कह लें कि इसकी मुखालफत करें और इसके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करें, ताकि कोई भी जो सूबाई अदालत है वो इसके ऊपर जो है वो फ़ैसला ना करे। आप इस बंदे की हालत देखें, पिछले 30-40 साल से ये लोग सियासत कर रहे हैं और इनको इतनी तकलीफ़ है कि वो बल्ले का निशान जो है वो वापस क्यों हुआ है। बल्ले का निशान भी वापस ले लिया जाए, फिर हमने जो है वो फरवरी में इलेक्शन लड़ना है। मतलब आपने इमरान खान को जेल में डाल दिया, उसकी सारी पार्टी तोड़ दी, लोगों से जो है वो आप कह लेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा ली, जिन्होंने नहीं की उनको गायब करवा दिया गया। उससे जो है आप कह लेंगे वो जो इंतखाबी निशान था वो भी वापस ले लिया। फिर एक अदालत कहती है कि नहीं, उनको जो है वो वापस दिया जाए इंतखाबी निशान, उस पे भी ये लोग रो रहे हैं। मतलब है कि शेर जो है वो जेल में बैठा हुआ है, फिर भी ये लोग इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। ये बज़िद हैं कि जो इंतखाबी निशान है वो भी वापस लिया जाए। और इनके जितने भी लोग हैं, नून लीग के, पीपल्स पार्टी के, आप कह लें इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के, इन सब के कागजात नामजदगी जो जमा कराए गए थे वो सब के मंजूर हो रहे हैं। और इधर जो है वो पीटीआई वाला जो भी बंदा कागजात जो है वो जमा कराता है उसके जो है वो मुस्तरद कर दिए जाते हैं। अभी आज ही के दिन की खबर आप देख लें, शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके जो है वो मुस्तरद कर दिए गए, इलेक्शन नहीं लड़ सकते जी। उनकी बेटी ने जमा कराया मुस्तरद, उनके बेटे ने जमा कराया मुस्तरद, परवेज़ इलाही ने जमा करवाए मुस्तरद, उसके बेटे मोनस इलाही ने जमा करवाए मुस्तरद, वो जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं उन्होंने जमा कराए मुस्तरद। मतलब इधर, और जो खान साहब के वकील हैं शेर अफजल मरवर साहब, उन्होंने जमा करवाए इलेक्शन लड़ने के लिए, उनके मुस्तरद। और इधर शहबाज शरीफ के एक्सेप्ट, मरियम के एक्सेप्ट, और जो इन लोग, इनकी जो पार्टी के लोग हैं उन सब के जो है वो एक्सेप्ट होते चले जा रहे हैं। और जो पीटीआई से जो है वो इलेक्शन के लिए जमा करवाता है उनके जो है वो मुस्तरद कर दिए जाते हैं। और ऐसे में इन साहब ने जो है वो कहा है कि जी ये जो बल्ले का निशान है ये एक बार फिर से जो है वो वापस लिया जाए और
پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ جو سپریم کورٹ ہے وہ فیصلہ کرے اور بلے کا نشان بھی واپس لے لے، پھر ہم لوگ میدان میں آئیں گے اور ہم نے آ کے الیکشن لڑنا۔ ویسے لعنت نہیں ہے ایسی سیاست کے اوپر کہ 40-50 سال سے آپ لوگ جو ہے وہ سیاست کر رہے ہو، 3 بار آپ لوگوں کی حکومت رہی ہے، پنجاب پہ آپ لوگوں نے 30 سال تک راج کیا ہے، اور اس کے بعد بھی آپ لوگوں کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو میرا مخالف ہے وہ جیل میں ہو، اس کی پارٹی توڑ دو اور اس کے لوگوں سے پریس کانفرنس کراؤ، جو نہیں کرتا اس کو ویسے ہی غائب کر دو اور ان سے انتخابی نشان بھی واپس لے لو۔ یہ حالات ہیں ان لوگوں کے، اتنے عرصہ سیاست کرنے کے بعد یہ اس طرح کی لیول پلینگ فیلڈ ان لوگوں کو چاہیے۔ اور لاڈلے کی بات کرو، لاڈلا تیرا بھائی، جو تیرے بھائی نے ڈرامے کیے، سزا یافتہ یہاں سے بھاگا، 4 ہفتے کا کہہ کے گیا، 4 سال تک واپس نہ آیا، تو اس کا ضمانتی ہونا تو یہ چاہیے تھا آئین اور قانون کے مطابق، وہ آتا سیدھا جیل میں جاتا، اس کو باقاعدہ جو ہے ریڈ کارپٹ اس کے لیے بچھایا گیا، ہیلی کاپٹر پہ اس کو بٹھا کے مینار پاکستان لایا گیا، یہاں اس سے تقریر کروائی گئی اور اس کے بعد وہ سیدھا گھر چلا گیا اور کبھی جیل میں بھی نہیں گیا۔ اس سے بڑا کوئی لاڈلا ہو سکتا ہے؟ اور پوری اس کو جو ہے وہ پچ سیٹ کر کے دی جا رہی ہے کہ یہ لے بھائی کھیل تو یہاں پہ، اس کے باوجود بھی ان لوگوں کے جو ہے وہ تماشے ختم نہیں ہو رہے۔ تو ایک اس جوکر کے بارے میں بات کرنی تھی، اس کے بعد اس کے بارے میں بات کریں گے۔ دوسرا جوکر یہ ہے جو اسلام کا جو ہے وہ ٹھیکیدار بنا ہوا ہے، نام ہے اس کا فضل الرحمان، اس کو فضلانڈا، فضلانڈو، ڈیزل، منافق اعظم، کافی سارے جو ہے وہ اس بندے کے نام ہیں۔ یہ ایک بار پھر عوام کو جو ہے وہ بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ جی سانو کھڑاؤ یا پھر کھیڑ ہی بن جاؤ۔ مطلب ہے یہ، پہلے آپ سنیں یہ صاحب فرما کیا رہے تھے، سوری، یہ جو ہے نا وہ باتیں کر رہے تھے پی ٹی آئی کے خلاف، عمران خان کے خلاف، اس پہ جو ہے ان کی چھترول کی حسن نثار صاحب نے۔ تو یہ آپ یہ سنیں انہوں نے کیا سٹیٹمنٹس دی اور حسن نثار صاحب کا جو ہے وہ اس پہ کیا رسپانس تھا۔ یہ چھوٹا سا کلپ ہے، یہ آپ سنیں، پھر آگے مزید بات کرتے ہیں۔ حضرت مولانا فضل الرحمان فرماتے ہیں عمران خان نے نوجوانوں کو گمراہ کیا، انہیں مغربی تہذیب کا لباس پہنا دیا، پاکستان میں اسلام کے علاوہ کوئی تہذیب نہیں چلے گی، چل رہی ہے مولانا۔ جنہیں لینڈ کروزراں تے پھر دے وہ مغرب کی ہے، جیڑی بتی جلا دے وہ مغرب کی ہے، یا باتھ روم میں جو کچھ ہوندا ہے وہ سارا مغرب کا ہے، علاج کران جاندے ہو مغرب کا ہے، لائف سیونگ ڈرگ مغرب کی ہیں، ایم آر آئی مشین چواڑ دے ہو مغرب کی ہے، اپنا کی ہے، شلوار بھی اپنی نہیں ہے۔ تو یہ پیارے پاکستانیوں، آپ نے حسن نثار صاحب کو سنا، یہ فضلانڈو صاحب جو ہیں یہ اس طرح کے ہیں، ایک بار پھر وہی آپ کہہ لیں کہ لالی پاپ لوگوں کو دے رہے ہیں کہ عمران خان نے جو ہے وہ نوجوان نسل کو جو ہے وہ بہکا دیا ہے، بگاڑ دیا ہے، ان کو تباہ کر دیا ہے اور اسلام کے خلاف کر دیا ہے اور ویسٹرن تہذیب کا جو ہے وہ لباس پہنا دیا ہے، پاکستان میں صرف اسلامی تہذیب اور رجیم یہاں پہ چلے گی۔ اس پہ حسن نثار صاحب نے پھر اچھی خاصی کلاس لی کہ بھائی یہاں پہ سارا کچھ تو ویسٹرن ہی ہے۔ آپ یہ دیکھیں جس گاڑی میں تم گھوم پھر رہے ہو وہ ظاہر ہے کہ فضل الرحمان نے خود تو نہیں بنائی، وہ گوروں نے ہی بنائی ہے، یہاں پاکستان میں تو نہیں بنی جس لینڈ کروزر پہ یہ گھومتے پھرتے ہیں۔ پھر بات آ جاتی ہے وہ باتھ روم والی، پہ جو سارا معاملہ ہوتا ہے وہ بھی ویسٹ والوں نے بنایا۔ یہ جو بجلی ہے گھر میں لائٹ آن ہوتی ہے یہ بھی انہوں نے بنائی، جو بلب ہے یہ بھی انہوں نے بنایا، اور اس کے بعد ایون شلوار تک کا ذکر کر دیا حسن نثار صاحب نے۔ شلوار جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ دھاگے سے بنتی ہے، دھاگے سے کپڑا اور پھر کپڑے سے شلوار بنتی ہے۔ تو یہ جو کپڑا بنایا جاتا ہے دھاگے سے، وہ جو مشینری ہوتی ہے وہ بھی یہاں پاکستان میں تو نہیں، کو پاکستانیوں نے ایجاد تو نہیں کی تھی، وہ بھی جو ہے وہ باہر سے آئی ہوئی ہے۔ تو یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ سارا کوسٹ ہی جو ہے وہ ویسٹ کا ہے، باہر کا ہے، لیکن فضلو کہتا ہے کہ جی عمران خان نے خراب کیا اور عمران خان جو ہے وہ یہاں پہ ویسٹ کی جو ہے وہ تہذیب لانا چاہتا ہے اور ان کو جو ہے وہ خراب کر رہا ہے۔ اب فضلو اتنا ہی اگر ویسٹ کے خلاف ہے تو ان کی چیزیں یوز کرنا چھوڑ دے، جو شلوار پہنتا ہے یہ پہننا چھوڑ دے، کچھ اپنا جو ہے وہ حساب کتاب نیا ایجاد کرے، اور پھر جو ہے ابھی کپڑے اتار کے جو ہے تو وہ آپ کہہ لیں گے جو کیلے کے درخت کے پتے ہوتے ہیں وہ باندھنا شروع کر دے، جب اپنا کچھ ایجاد کرے تو پھر اس کو یوز کرے۔ یہاں پہ ایون جو دوائیاں ہیں وہ بھی وہیں سے آتی ہیں، وہی جو ہے وہ گورے شورے بناتے ہیں، امپورٹ کی جاتی ہیں۔
تو بہرحال عجیب قسم کی بکواس ہے جس بندے کی، ایک بار پھر وہی، کیونکہ اسلام کا ٹھیکیدار یہ بنتا ہے، اسلام کو یوز کرتا ہے اپنے مفاد کے لیے، مدرسے کے بچوں سے ووٹ ڈلواتا ہے اسی طرح کی کہانیاں کرا کے۔ تو بہرحال حسن نثار صاحب نے جو ہے صحیح اس کو آگے سے شٹ اپ کال دی ہے۔ تو بات کرنی تھی ان دو جوکرز کے بارے میں، کیا کہیں گے نیچے کمنٹ سیکشن میں جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا تو۔ شکریہ۔